تو یہ میرا پیغام ہے جس کو میں نے نام دیا ہے پیغام حق، اور اسی پر میرا بیان مکمل ہوا کہ تم رضا کی فکر پہ ڈٹ کے رہو۔ یہ ہوتا ہے نا، یہ عربی میں نہیں ہوتا، اردو میں ہوتا ہے، تو یہ قافیہ ہے اس کا، اب سنیں گے بڑے محظوظ ہوں گے۔ ٹے کے قافیے کے ساتھ اتنے کلام ہوتے نہیں ہیں، ہوتے ہیں لیکن بہت کم ہوتے ہیں، یہ اتنا استعمال نہیں ہوتا، اب سنیں گے آپ کو مزہ آئے گا۔ تم رضا کی فکر پہ ڈٹ کے رہو، بد عقیدوں سے سدا ہٹ کے رہو، تم کرو فکر رضا کو خوب عام، تم کرو فکر رضا کو خوب عام، سنیوں اٹھو نہ گھٹ گھٹ کے رہو، ہو کہ تم یکجاں رہو اے سنیوں، قادری ہو، نقشبندی ہو، سہروردی ہو، چشتی ہو، حنفی ہو، شافعی ہو، مالکی ہو، حنبلی ہو، کسی بھی سلسلہ طریقت یا سلسلہ عقیدت سے وابستہ ہو، لیکن ہو تو سنی۔ بھائی کوئی پنجابی ہوتا ہے، کوئی پٹھان ہوتا ہے، کوئی مہاجر ہوتا ہے، کوئی میمن ہوتا ہے، کوئی بلوچ ہوتا ہے، کوئی سندھی ہوتا ہے، لیکن سب ہوتے کیا ہیں؟ پاکستانی۔ یہ سمجھانے کے لیے تو ہم سب مسلمان ہیں، لیکن اپنا اپنا تعارف ہے۔ جس بزرگ سے فیض ملا پیارے مصطفیٰ کا، اس بزرگ کا اظہار کرنے کے لیے کوئی حنفی بن جاتا ہے، کوئی شافعی کہلاتا ہے، کوئی مالکی کہلاتا ہے، کوئی حنبلی کہلاتا ہے۔ طریقت کا فیضان حیدر کرار مولا مرتضیٰ کا فیضان اگر سلسلہ قادریہ سے ملتا ہے تو وہ قادری بن جاتا ہے، کسی اور سلسلے سے ملتا ہے تو وہ سہروردی، چشتی اور نقشبندی بن جاتا ہے، لیکن ہو سنی۔ یہ ہمارا تعارف ہے، لیکن یہ وہ چیز نہیں ہے جو ہم کو جدا کرے۔ تو اللہ پاک اتحاد اہل سنت کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اس اتحاد کا حصہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہو کہ تم یکجاں رہو اے سنیوں، خواہش دشمن ہے تم بٹ کے رہو۔ دشمن یہ چاہتا ہے کہ سنی بٹ جائیں، بٹنا نہیں ہے، یکجان ہونا ہے۔ اس کی طیبہ میں ہے جڑ، جنت میں شاخ۔ یہ سنیت ایک درخت ہے، اس درخت کی جڑ کہاں ہے، شاخ کہاں ہے؟ ذرا ملاحظہ کیجئے، اس کی طیبہ میں ہے جڑ، جنت میں شاخ، نخل سنیت سے نہ چھٹ کے رہو، اعلیٰ حضرت ہیں ہمارے رہنما، فتنہ ہائے گمراہاں چھٹ کے رہو، لوٹ آؤ سنیت کی راہ پر۔ جو فکر رضا کے باغی ہو گئے، جب تک سانس ہے بدن میں، مہلت موجود ہے، اللہ پاک جو فکر رضا سے بغاوت کر کے سنیت کے دھارے سے نکلے، اللہ پاک ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، اہل سنت کے دھارے میں واپس آنے، فکر رضا کا دوبارہ ترجمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو لوٹ آؤ سنیت کی راہ پر، ہے کہا کس نے کہ تم بھٹکے رہو، دامن عطار برہاں تھام کر، تم صدا ان کی ہی چوکھٹ کے رہو۔